अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। परिज़ात के नाम से एक ड्रामा आ रहा है जिसकी वजह से मैंने आज ये गेटअप भी किया है। क्यों ये गेटअप का तो खैर ये तल्लक है कि नुमान इजाज़ साहब का ड्रामा आ रहा है काफ़ी अरसे बाद हम टीवी पे। और नुमान इजाज़ मेरे फेवरेट एक्टर हैं क्योंकि बचपन से देख रहे हैं और उनका ये गेटअप अक्सर ड्रामों में होता है। और जिस ड्रामे में ये गेटअप होता है, ये वेस्ट कोट शलवार कमीज़ और साई टाइप, बाज़ औक़ात वो नेगेटिव रोल भी होता है, लेकिन उनका किरदार और उनका निभाने का किरदार का जो अंदाज़ है वो इतना ज़बरदस्त होता है कि फ़ैन हो जाता बंदा। तो मैं तो फ़ैन हूँ नुमान इजाज़ साहब का। और परिज़ात ड्रामा जो उनसे उसकी स्टोरी क्या है और मुकम्मल कास्ट क्या है वो पहले भी बात की, दोबारा करेंगे कि जो डिटेल्स मिली कि उसकी स्टोरी का है और कब आ रहा है ड्रामा। परिज़ात के अंदर जो मेन तो नुमान इजाज़ लीड कर रहे हैं, साथ मेन जो मेल एक्टर हैं दूसरे वो अहमद अली अकबर, और अहमद अली अकबर भी बड़ा अच्छा एक्टर है। वो अहद वफा में भी उसने साबित किया और वैसे कई ड्रामों में साबित किया। उसके अलावा जो 3 हीरोइन डाली हुई है इस ड्रामे के अंदर, 3 हीरोइन का मतलब है कि तीनों ही मेन लीड हैं। मतलब एक तो मारवा है, उसके अलावा वो जो उनसे सबूर अली, वो भी उसको गरीब घराने का दिखाया हुआ है, और जो उनसी है वो तीसरी उशना शाह, वो इसके साथ अहमद अली अकबर के साथ उसका जो उनसा है वो लव अफेयर ड्रामे के अंदर, वैसे नहीं तो ये, और सबूर अली के साथ भी है, पता नहीं किस किस के साथ है। तो चक्कर क्या है, चक्कर ये है ड्रामे का कि नुमान इजाज़ साहब जो हैं ना वो अच्छे खासे अमीर दिखाए हुए हैं जिस तरह अक्सर ड्रामों में दिखाए जाते हैं, और बहुत ही बड़े घर में रहते हैं, बड़ी गाड़ियाँ, बड़े सिक्योरिटी गार्ड, और बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैन, पावरफुल, रिच के साथ साथ पावरफुल। और अहमद अली अकबर इसमें जो है ना वो काला रंग माल के ना मुँह पे उसको तो टैन कलर करके ब्लैक करके तो उसको मैकेनिक बनाया हुआ है। वो गाड़ियों के नीचे बड़ा होता है मैकेनिकी करने, और वो छोटे महल्ले में रहता है। तो बेसिकली तो जिस तरह बहुत से ड्रामे होते हैं अमीर और गरीब का फ़र्क, और उस उनमें जो उनसी आपस में मोहब्बत की वजह से फटे होते हैं, तो बेसिकली तो वो स्टोरी है, लेकिन थोड़ी काइंड ऑफ डिफरेंट है। थोड़ा सस्पेंस है, थ्रिल है, और थोड़ी सी मिस्ट्री भी है। तो यानी कि फुल ऑफ एंटरटेनमेंट ड्रामा है। और स्टोरी बेसिकली ये है कि नुमान इजाज़ साहब जो से हैं वो उनको लड़कियां रखने का शौक़ है, मतलब वो, और परिज़ात फिर रखेंगे ज़ाहिर बात है। और अहमद अली अकबर जिस लड़की से मोहब्बत करता है वो भी फिर नुमान इजाज़ साहब की भी उस पर नज़र होगी। और बेसिकली तो एक गाने में वो डायलॉग था, मैं उसको बार बार बात करता हूँ कि वो ख्वाहिशों के समंदर में हसरतों के बिस्तर पर, यानी कि ये गाने में ये डायलॉग बोला गया है कि ख्वाहिशों के समंदर में हसरतों के बिस्तर पर। तो वो कौन होता है ख्वाहिशों के समंदर में हसरतों के बिस्तर पर? वो होता है अहमद अली बट कह रहा हूँ, अहमद अली अकबर नाम है, तो अहमद अली बट भी है एक मोटा सा, तो वो भी पतला हो गया। वैसे बेसिकली हमारी सोसाइटी के जो अमीर गरीब वाले मसले हैं ना आपस में, क्योंकि एक तरफ बहुत अमीर और एक तरफ बहुत गरीब, अब तो ये क्लास बहुत ज़्यादा होती जा रही, क्योंकि अमीर होता जा रहा है और गरीब तो गरीब है ही था, अब मिडिल क्लास भी गरीब होता जा रहा है इन्फ्लेशन की वजह से और महंगाई की वजह से। अच्छे खासे लोग भी गुर्बत की तरफ जा रहे हैं, तो वो डिफरेंस बढ़ता जा रहा है दोनों में। और ज़ाहिर बात है एक ही माशरे में रहते हैं हम, बाज़ औक़ात मार्केट जाते हैं अमीर अच्छी एलीट क्लास की मार्केट में, तो पीछे जो है वो 2-2 हज़ार का बर्गर दे रहे होते हैं वो रेस्टोरेंट वाले, और उसके सामने जो है वो चिप्स लगा के बैठा होता है, फिंगर चिप्स 50 रुपये के, और पीछे जो है वो 500 रुपये के चिप्स मिल रहे होते हैं। तो वो और बिल्कुल आमने सामने, और इतनी क्लास डिफरेंस आमने सामने जब आ जाती है ना तो प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। वो ड्रामे में दिखाई गई हैं क्योंकि एक मैकेनिक है और एक बहुत। बहरहाल ड्रामा जो है वो कब आ रहा है, कास्ट भी काफ़ी अच्छी हैवी है हम पे। ड्रामा जुलाई के फर्स्ट वीक में आ जाएगा, खबरें तो यही, मतलब जो मेरी जितनी जहाँ तक नॉलेज है, लेकिन मैक्सिमम जुलाई में तो आना ही है, लेकिन जुलाई के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में आ जाएगा। अब मैं आप लोगों से अगर कोई मेरी वीडियो देख रहा है एक बात और करना चाहता हूँ, वो मैं हर वीडियो में करूँगा। वो ज़रूरी बात ये कि हम लोग ड्रामे बनाते हैं, और ड्रामा और हकीकत मेरे चैनल का नाम है, तो मैं ड्रामे को रिलेट करता हूँ हकीकत से, तो उससे मैं चाहता हूँ कि सबक मिले। अब सबक बहुत से ड्रामों में मिलते हैं, जिस तरह उलाद ड्रामा, परदेश ड्रामा, लेकिन बहुत से ड्रामे एंटरटेनमेंट के सिर्फ हवाले से आते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि सबक के लिए इनको डिफरेंट ड्रामे बनाने चाहिए। उसमें अब एक टॉपिक और चूज़ करना चाहिए यूथ के हवाले से। यूथ के हवाले से इश्क मशूकी तो बहुत दिखाते हैं, इश्क है, खुदा और मोहब्बत, सारे फितूर,
لیکن یوتھ کے حوالے سے ایک چیز یہ دکھانی چاہیے، اویئرنیس کے حوالے سے ڈراموں سے اویئرنیس ملتی ہے، ڈراموں سے لوگوں کو پتہ لگتا ہے کہ یوتھ کو کیریئر کون سے چوز کرنے چاہیے، جس طرح ڈراموں میں دکھائیں کہ ایک فلاں نے یہ پڑھا، یہ کیریئر لیا اور یہ مشکلیں آئیں، یہ مسئلے آئے، اور پھر سول سروس پہ ڈرامے بنانے چاہیے، جس طرح ISPR بناتا ہے پاکستان آرمی، عہد وفا بنایا. تو اس طریقے سے یوتھ کے مسائل کے یوتھ کو یہ پتہ لگے کہ ہمارے یوتھ کو یہ نہیں پتہ کہ ہم صرف اور صرف پڑھ لکھ کے تو صرف نوکری نہیں کر سکتے، انٹرپرینور بزنس کر سکتے ہیں، تو سوشل میڈیا پہ کام کر سکتے ہیں، ای کامرس کر سکتے ہیں. بہت سی یوتھ وہ اور ماں باپ اسپیشلی یوتھ کو تو پھر بھی پتہ ہے، ماں باپ جو ان سے وہ ڈرامے بھی دیکھتے ہیں، لیکن اس لیے ان کو آئیڈیا ہو، کیونکہ ماں باپ کی ابھی تک سوچ، میرا تجزیہ جو ان سے ہے، میری جو سروے ہے اس کے مطابق ماں باپ ابھی تک ڈاکٹر انجینئر کی ڈگر پہ چلے ہیں، اور ڈاکٹر انجینئر ہر کلاس میں سے 1 یا 2 نے بننا ہوتا ہے، تو باقی کیا کریں. اور غربت اتنی زیادہ ہے، جاب مارکیٹ میں مسئلے ہیں، انفلیشن ہے. تو یہ میں بات جو تھی ہر موضوع پہ چھیڑتا ہوں، لیکن لوگ نہیں اتنا غور کرتے کیونکہ ضروری ہے، کیونکہ یوتھ 75% ہے ہمارے ملک میں، اور 75% بہت زیادہ، دنیا میں ہم ٹاپ پہ جا رہے ہیں اس ٹائم. اور انہوں نے کرنا کیا، فائدہ ہی کوئی نہیں. وہی بات ہے کہ آپ کے گھر بہت ساری چیز ہو جس کا کوئی فائدہ نہ ہو تو وہ کسی کام کی نہیں ہے، وہ زنگ لگنے والی بات ہے. تو یوتھ کی خوشی بنانا کہ کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک یوتھ کسی کام جوگی نہ ہو. یوتھ ہماری باہر جانے پہ آج کل تلی ہے، کیونکہ مجبوری ہے ان کی. پردیس ڈرامہ بھی آیا تو وہ غربت کی وجہ سے گیا، کوئی پڑھ لکھ کے جاتا ہے. تو میرا صرف اس میں یہ ہے کہ ڈرامے بھی اس قسم کے بنائیں جس میں اویئرنیس دی جائے. اویئرنیس کی اس ملک میں جتنی کمی ہے، کانفیڈنس کی، اویئرنیس کی، یہ 2 چیزوں وہ انتہا پہ ہے. اور ہر بندہ جو ہے نا وہ غلط اویئرنیس بلکہ بہت زیادہ ہے اس کو لے کے چلا ہوا ہے اور اپنی زندگی جو ہے وہ داؤ پہ لگا رہا ہے. تو ڈراموں سے لوگ سیکھتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں. اور پیرنٹس کا میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پیرنٹس جو سے عموماً وہ نہیں سمجھتے، وہ کہتے ہیں کہ جی صرف پڑھنا ہے، میڈیکل رکھنا ہے، انجینئرنگ رکھنی ہے، ڈاکٹر بننا ہے، انجینئر بننا ہے، اور کوئی شعبہ نہیں رکھنا بس. اور سمجھتے ہیں کہ بعد میں، اور سچی بات ہے کہ تنخواہ کے لیے پڑھاتے ہیں اور بعد میں تنخواہ آئے گی. حالانکہ میں آپ کو یہ آج بات شیئر کر دوں کہ جتنے امیر لوگ ہیں یا جتنے پیسے والے ہیں ان کا پڑھائی سے کوئی تعلق نہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ پڑھائی نہیں کرنی، مقصد یہ ہے کہ پڑھائی کو اگر آپ ایجوکیشن کو پیسوں سے جوڑتے ہیں تو اب یہ دور اس چیز کا نہیں ہے. تو اس لیے اویئرنیس دینے کے لیے کہ کیا کیا اور کچھ کیا جا سکتا ہے اور کس طریقے سے اپنے بچوں کی سپورٹ کی جا سکتی ہے، یہ دکھایا جا سکتا ہے ڈراموں میں. کیونکہ ماں باپ اکثر بچوں کی سپورٹ نہیں کرتے، مطلب فورسفلی ان سے فیصلے کرواتے ہیں، فورسفلی ان پہ اپنے فیصلے منواتے ہیں. تو شادیوں پہ دکھایا جاتا ہے ڈراموں میں، عشق ہے جس طرح ڈرامہ آیا. تو یہ پری زاد ڈرامہ جو آ رہا ہے نعمان جہاں صاحب کا، اس میں دکھایا ایک امیر آدمی، ایک غریب آدمی. اور یہ سٹوریز میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے، انٹرٹینمنٹ کے لحاظ سے ٹھیک ہیں. اس سے یہ بھی سبق لیا جا سکتا ہے کہ غریب نے اپنی کیا چیز سیکھنی ہے، امیر کو کیا نہیں کرنا چاہیے، یا جو بھی. لیکن جو معاشرے میں مسئلے چلتے ہیں، جس طرح اولاد ڈرامے میں دکھایا گیا گھر کے مسئلے، پردیس ڈرامے میں دکھایا گیا غربت کی وجہ سے باہر جانا، اس طریقے سے ایجوکیشن کی جو یوتھ کے مسائل ہیں، جو آج کل احتجاج ہو رہے ہیں، اتنے ڈرامے کیوں نہیں بن سکتے؟ ہر بچہ جو ہے سڑکوں پہ نکلا ہوا ہے کرونا میں اور ایجوکیشن پہ احتجاج کر رہا ہے. پھر یونیورسٹیوں میں، پھر اس کے علاوہ پھر جاب سیکٹر میں اتنے لوگوں کی نوکریاں چلی گئی اور لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے. لوگ صرف نوکری کرتے ہیں یا فارغ بیٹھتے ہیں. تو یہ ڈرامے بنائیں تاکہ لوگوں کو اویئرنیس ہو. سول سروس پہ بھی میں کہہ رہا ہوں بنائیں، کیونکہ اس پہ بھی اویئرنیس نہیں ہے لوگوں کو، بہت سے لوگوں کو اویئرنیس نہیں. تو یہ بھی چلیں گے، اس میں بھی لو ڈالتے چلیں کہ یوتھ میں لڑکا جو تھا یونیورسٹی میں لڑکی سے پیار ہو گیا، ٹھیک ہے، ساتھ ساتھ وہ چلائی جائیں اسٹوری، ساتھ ساتھ یہ بھی اویئرنیس بھی دے دیں، دونوں چیزیں چل سکتی ہیں. تو خیر یہ بات کرنے کا اس ڈرامے کی ریویو میں مقصد یہ تھا کہ میں ہر ریویو میں اکثر کرتا ہوں، یہ کروں گا کیونکہ میری کوشش ہے کہ کسی طریقے سے لوگوں کو اویئرنیس ہے. اور میں نے اس پہ ویڈیوز بنائی ہیں کہ کس طریقے سے اویئرنیس آ سکتی ہے یوتھ میں اور لوگوں کو کیا کرنا چاہیے، اور صرف ڈاکٹر انجینئر نہیں بننا تو کیا بننا ہے. اس میں میں ویڈیوز آلریڈی بنا چکا ہوں. اگر آپ لوگ کہیں گے میں دوبارہ اس پہ بات کر لوں گا کہ کیا کرنا چاہیے، مشکلوں سے کس طریقے سے نکلنا چاہیے. میں آپ لوگوں سے جا چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے زمان میں رکھے، آپ پہ اپنا فضل کرے. میرا چینل کائنڈلی سبسکرائب کر دیجیے گا کیونکہ میں بھول گیا ہوں کہنا. اب اینڈ پہ پتہ نہیں کوئی پہنچا بھی ہے کہ نہیں پہنچا. اگر کوئی پہنچا ہے تو اس کو سلوٹ. تھینک یو سو مچ. نیکسٹ ویڈیو تک میں آپ لوگوں سے جا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے فضل میں رکھے. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.